अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। आज की वीडियो आज का जो सब्जेक्ट, आज का जो टॉपिक मैंने सेलेक्ट किया है अपने स्टूडेंट्स के लिए, वो है CSS इस्लामियात। इस्लामियात का सब्जेक्ट मैं ये कहूँगा कि अगर आप इसकी वाइजली प्रिपरेशन करें तो आपको बहुत अच्छे मार्क्स दे सकता है। अगर कुछ टिप्स हैं, उसके अलावा कुछ उसके कंटेंट है, कुछ प्री रेक्विजिट्स हैं, अगर आप उसके ऊपर फोकस करें, उस तरह से प्रिपरेशन करें, कुछ आपकी कन्फ्यूजन होगी, वो हर एस्पिरेंट की होती है इस्लामियत को लेकर, वो मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा। शॉर्ट सी वीडियो होगी ये। अगर आप उन चीज़ों के ऊपर फोकस करेंगे देन आई कैन बेट you will score more than 75 marks in CSS/SC. ओके, तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको ये कहना चाहूँगा कि CSS का कोई भी सब्जेक्ट है या PMS का कोई सब्जेक्ट है, कोई भी पेपर है आपका, देखें जो एग्ज़ामिनेशन जो हब है, जो एग्ज़ाम टेकिंग सेंटर है या इंस्टीट्यूट है, वो आपको एक मैप देता है पहले सिलेबस की फॉर्म के अंदर कि आपने ये बुक्स पढ़नी है, ये हमारी रिकमेंडेड बुक्स हैं, यहाँ से पढ़ लें तो बेटर है। ठीक है, आपको जो FPSC रिकमेंडेड बुक्स बता रहा है या आपको PPSC रिकमेंडेड बुक्स बता रहा है, या आपका जो है ना प्रोविंशियल जो भी प्रोविंशियल जो इंस्टीट्यूट्स हैं, जो गवर्निंग बॉडीज़ हैं, एग्ज़ाम टेकिंग बॉडीज़ हैं, रिक्रूटमेंट बॉडीज़ हैं, वो जो आपको एग्ज़ाम ले रही हैं, तो जो सब्जेक्ट वो कह रहे हैं या वो आपको बुक्स बता रहे हैं, तो काइंडली वो कम से कम जो है ना उनमें से एक दो बुक्स अपनी प्रिपरेशन के लिए लाजमी पिक किया करें। CSS के अंदर तो मस्ट किया करें आप लोग। ठीक है, तो CSS इस्लामियात, शॉर्ट सी वीडियो है, काइंडली फोकस होकर इसको देखिएगा। अच्छा, सबसे पहले जो फर्स्ट क्वेश्चन होता है सबका, इस सर आया इसको उर्दू में करें, अटेम्प्ट करें, या इंग्लिश जो है ना इसके अंदर हमने पेपर अटेम्प्ट करना है। ठीक है, मेरी आप सबसे गुजारिश ये होगी कि देखें जो बाकी सब्जेक्ट्स हैं आप उसकी प्रिपरेशन किसके अंदर कर रहे हैं। ठीक है, इंग्लिश लैंग्वेज, इंग्लिश मीडियम है, ठीक है, उस मीडियम के अंदर आपने उसको लिखना है, आपने वो लैंग्वेज सेलेक्ट की है अपनी बाकी पेपर्स के लिए। ठीक है, तो इस पेपर के लिए क्यों नहीं, तो बेटर यही है। और मैं ये कहूँगा प्रोडक्टिव अप्रोच भी यही है इसी के अंदर कि आप जो है ना इंग्लिश को ही सेलेक्ट करें, क्योंकि आप इसके अंदर एक वोकेबलरी, ठीक है, आपका राइटिंग स्टाइल डेवलप हुआ होता है, तो इसलिए आप जो है ना वाइजली इसी तरफ मूव कर जाएँ तो ये ज़्यादा बेटर है। अच्छा, सेकंड, फॉर इस्लामियात आप जो है रिकमेंडेड बुक्स पढ़ें। आई रेड बुक्स ऑफ डॉक्टर हमीदुल्लाह एज दोज बुक्स आर रिकमेंडेड बाय FPSC। ठीक है, डॉक्टर हमीदुल्लाह, इंट्रो टू इस्लाम है, इमर्जेंस ऑफ इस्लाम है, इसके अलावा जो है आप कैम्ब्रिज की जो है ना इस्लामियात, डेविड थॉमस ड्रेपर आई थिंक जो है ना राइटर का नेम है। ठीक है, ओ लेवल्स के इस्लामियात वो आप पढ़ें। ठीक है, आइडियोलॉजी ऑफ इस्लाम, ठीक है, बाय अनवर हाशमी, ये मेरी तरफ से रिकमेंडेड है, आप कोई भी पढ़ सकते हैं। ठीक है, और भी बहुत सारी बुक्स में बेटर है। अच्छा, इसके अलावा खुर्शीद अहमद साहब की बड़ी फेमस बुक है इस्लामियात के ऊपर, ठीक है, वो आप रीड करें। इसके अलावा मैं आपको कहूँगा कि एक और बुक है बाय मौदूदी, वो आपके रिकमेंडेड FPSC रिकमेंडेड बुक्स के अंदर है वो भी। ठीक है, तो काइंडली ये कुछ बुक्स हैं, इनमें से कुछ आपकी FPSC रिकमेंडेड बुक्स हैं, कुछ जो है वैसे फेमस बुक्स हैं, इंटरनेशनली रिकग्नाइज्ड बुक्स हैं, तो उनको आप रीड करें।
ہوتا کیا ہے، ہم کس پہ ڈپینڈ کرتے ہیں؟ نوٹس کے اوپر ڈپینڈ کرتے ہیں. میکسیمم جو ہمارے جو اسٹوڈنٹس ہیں وہ کیا کرتے ہیں، سر ہمیں نوٹس دیتے ہیں، نوٹس دیتے ہیں، نوٹس دیتے ہیں. لیکن جو ہماری سیلف ریسرچ ہے، جو ہمارا جو ریڈنگ پیٹرن ہے، یا جو ہماری اپنی ہیڈنگ ہے ریڈنگ کی، ہم اس کو نہیں اپناتے. تو کائنڈلی جو ہے نا ریڈنگ آپ اپنے ساتھ رکھیں، اپنے ساتھ ٹائم رکھیں. کہ بھائی 4 سے 5 گھنٹے اگر آپ نیوز پیپر ہے یا کوئی ناول ہے یا کوئی بک ہے تو لازمی آپ نے ریڈ کرنا ہے. کریمنگ کے چکروں کے اندر نہ پڑے، کمپٹیشن بہت زیادہ ہے، اس چیز کو سمجھیں. تو کوئی ایک چیز ہونی چاہیے جو آپ کو باقیوں سے ڈفرینٹ کرے. تو آپ نے کوالٹی مٹیریل پڑھا ہوگا تب بھی آپ ان چیزوں کو آگے لے کر چل سکیں گے اور وہاں پر آپ کوالیفائی کر سکیں گے. ٹھیک ہے، تو انگلش کے اندر آپ کریں وہ زیادہ بیٹر ہے. یہ اس کا کنٹینٹ ہے. اور آپ نے اچھا تھرڈ مین امپورٹنٹ، آپ نے جو بھی کوشچن اٹیمپٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے، تو اس کے اندر ایٹ لیسٹ 2 آیت 2 حدیث، ٹھیک ہے، لازم لکھیں. آیت کے لیے ضروری نہیں ہے کہ آپ کو عربی آتی ہو. ٹھیک ہے، آپ کو عربی نہیں آتی، آپ اس کی جسٹ ٹرانسلیشن لکھ دیں، بریکٹ کے اندر جو ہے القرآن کر دیں. ٹھیک ہے، تو ٹرانسلیشن اس کی لکھ دیں، لیکن لکھیں مسٹ. ٹھیک ہے، اور اسی طرح 2 احادیث بھی آپ نے لکھنی. اس طرح سے اپنے پیپر کو لے کر چلیں. ٹھیک ہے، اور آپ کا جو ایک آنسر ہوتا ہے وہ پھر آپ اپنا رائٹنگ اسٹائل ہے. ایک لائن کے اندر آپ کے کتنے ورڈز آ رہے ہیں، کتنے پیراگراف ہوں گے. 25 to 26 جو ہے نا منٹس کے اندر آپ نے جو ہے نا ایک کوشچن جو ہے اٹیمپٹ کرنا ہے. تو وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے کس طرح سے اپنے جو ہے نا پیپر کو ڈیوائڈ کیا ہوا، اپنے ٹائم کو وائزلی کس طرح سے ڈیوائڈ کیا ہوا ہے. اچھا، اس سے ریلیٹڈ کوئی کوشچن ہو آپ کا؟ اسلامیہ سے ریلیٹڈ مین چیزیں میں آپ کو یہ بتاؤں گا کہ آپ ریکمنڈیڈ بکس پڑھیں، کوالٹی مٹیریل پڑھیں. اچھا، جو رائٹنگ میڈیم ہے، جو آپ نے لینگویج سلیکٹ کرنی ہے وہ ہو جس کے اندر آپ کی اچھی ووکیبلری ہو، جس کے اندر آپ ایک اچھا رائٹنگ اسٹائل ہو، تو اس طرف جائیں. اور لکھنے کے لحاظ سے آپ کو یہ کہوں گا کہ جو احادیث ہیں یا آیت ہیں، آپ اس کے اندر لازمی ریفرنسز کے طور کے اوپر لازمی اس کے اندر کوٹ کریں. اوکے، تھینک یو سو مچ. ہاں، جو لاسٹ چیز اس کے اندر میں آپ کو میں کہوں گا کہ جو آپ کے جو پاس پیپرز ہوتے ہیں، لاسٹ 5 ایئرس کے پاس پیپرز ہیں، وہ آپ نے لازمی جو ہے نا ریڈ کرنے. اس کے اندر یہ دیکھنا ہے کہ کون سا کوئی ایسا ٹاپک ہے کہ جو میری بک کے اندر یا میرے نوٹس کے اندر یا میرے لیکچرز کے اندر جو میں نے نہیں پڑھا. تو لاسٹ 5 ایئرس کے جو ٹاپکس ہیں جو آپ سے پوچھ رہے ہیں، آپ ان کو لازمی دیکھنا ہے، ان کو ریڈ آؤٹ آپ نے کرنا ہے. اور جو اپنا ویژن ہے اس کو براڈ کر کے پڑھیں. فار ایگزامپل میں آپ کے ساتھ ایک بات کروں گا، جو سیرت کی بات ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی بات ہے، تو ہم ایز اے پروفٹ ہی جسٹ ان کو جو ہے نا ہمیں پڑھایا گیا یا ہم نے پڑھا. ٹھیک ہے نا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے اندر پروفٹ ہوڈ سے ریلیٹڈ اور بہت ساری چیزیں ہیں. فار ایگزامپل ملٹری اسٹریٹجیز تھے. اگر ہم غزوات دیکھیں تو ان کی ملٹری اسٹریٹجی تو نہیں کی تھی نا. ایز اے ڈپلومیٹ دیکھیں، صلح حدیبیہ دیکھیں، پھر انہوں نے جو لیٹرز بھیجے، اس وقت کے جو حکمران تھے، ٹھیک ہے، ڈفرینٹ اسٹیٹس تھیں، ان کو لیٹرز بھیجے. تو وہ ایز اے ڈپلومیٹ ان کی پرسنالٹی کو دیکھنا ہے، ایز اے جو ہے ملٹری اسٹریٹجیز دیکھنا ہے. ٹھیک ہے، ایز اے تھنکر اس کے اندر دیکھنا ہے. اور کانسٹیٹیوشنل ڈیولپر جس طرح سے ہے، کانسٹیٹیوشنل میکنگ ہے. ٹھیک ہے، میثاق مدینہ اور جو سٹی اسٹیٹ آف مدینہ بنائی گئی، اس کے جو آرٹیکلس تھے 52 آرٹیکلس تھے. تو اس لحاظ سے آپ وسلم کی سیرت کو آپ نے پڑھنا ہے. اس طرح سے آپ نے پیپر کو، اگر فار ایگزامپل آپ سے وہ اکانومی سے ریلیٹڈ کوشچن پوچھتے ہیں تو آپ اس طرح سے پھر وہاں پر جواب دے سکتے ہیں. اگر آپ نے ہر زاویے سے، ہر طریقے سے آپ نے اپنا جو ہے نا کوشچن پریپیئر کیا ہوگا. اور وہ کب ہوگا؟ جب آپ کوالٹی مٹیریل پڑھیں گے، ریکمینڈیڈ مٹیریل پڑھیں گے اور اچھے آتھرس کی بکس پڑھیں گے. اوکے، تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.